Qul Foundation. قانون قدرت کو سمجھنا ہے تو اقرا اقرا قانون قدرت کو سمجھنا ہے تو اقرا اقرا دین دنیا میں چمکنا ہے تو اقرا اقرا کچھ تو مشکل ہے صبر و تحمل ہے مگر عالم وقت بننا ہے تو اقرا اقرا عالم وقت بننا ہے تو اقرا اقرا خوب ہوتے ہیں حکمت کو جاننے والے دو ہی الفاظ میں باتیں وہ کر جاتے ہیں ایسی حکمت کو سیکھنا ہے تو اقرا اقرا ایسی حکمت کو سیکھنا ہے تو اقرا اقرا اور جہالت تو ہے روگ برا جہالت تو ہے روگ برا اس روگ جہالت سے بچنا ہے تو اقرا اقرا اس روگ جہالت سے بچنا ہے تو اقرا اقرا اور جہالت کے اندھیرے کو ہٹانے کے لیے فیضان جہالت کے اندھیرے کو ہٹانے کے لیے فیضان علم کا دیپ جلانا ہے تو اقرا اقرا علم کا دیپ جلانا ہے تو اقرا اقرا